کوئے نبی سے آ نہ سکے ہم، راحت ہی کچھ ایسی تھی، کوئے نبی سے آ نہ سکے ہم، راحت ہی کچھ ایسی تھی، کوئے نبی سے آ نہ سکے ہم، راحت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نہ جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نہ جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی، تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں ان کے چہرے کو، جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی، جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نہ جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی، بولا اے جبریل کے ان کی کیوں کل تلیاں چومی تھی، تو کہنے لگے جبریل کے ان کی عظمت ہی کچھ ایسی تھی، کہنے لگے جبریل کے ان کی عظمت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نہ جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی، دنیا میں سرکار کی نعت پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ، دنیا میں سرکار کی نعت پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ، قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر، عادت ہی کچھ ایسی تھی، قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر، عادت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نہ جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی، پاس بلایا پاس بٹھایا عرش پہ ان کو خالق نے، یہ تو آخر ہونا ہی تھا، یہ تو آخر ہونا ہی تھا، چاہت ہی کچھ ایسی تھی، یہ تو آخر ہونا ہی تھا، چاہت ہی کچھ ایسی تھی،
یاد رہی نہ جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی۔ اکبر اصغر اور یہ غازی دین پہ وارے ہنس ہنس کر یوں لگتا ہے دین نبی کی، یوں لگتا ہے دین نبی کی قیمت ہی کچھ ایسی تھی۔ یوں لگتا ہے دین نبی کی قیمت ہی کچھ ایسی تھی۔ قبر میں حاکم جب پہنچے تو ہنس کے نکیروں نے دیکھا، قبر میں حاکم جب پہنچے تو ہنس کے نکیروں نے دیکھا، کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے، کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے، نسبت ہی کچھ ایسی تھی۔ کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے، نسبت ہی کچھ ایسی تھی۔ یاد رہی نہ جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی۔ کوئے نبی سے آ نہ سکے ہم، راحت ہی کچھ ایسی تھی۔